پیلیکن ریاست بہاولپور کا قومی پرندہ اور قومی شناخت ہے۔ اسٹیٹ سلوگن میں اس کی تصویر نمایاں ہے۔ آج بھی دربار محل میں موجود اس کی جبلت ہے کہ یہ قحط، خشک سالی اور کسی بھی آفت میں اپنے بچوں کو بھوکا نہیں مرنے دیتا۔ اپنی نسل کی بقا کے لیے اپنی چونچ سے اپنا سینہ چاک کر کے اپنے وجود کا گوشت اپنے بچوں کو کھلاتا ہے، یہاں تک کہ اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ اس کی اسی خوبی کی بدولت نوابین بہاولپور نے نہ صرف اسے سرکاری نشان بنایا بلکہ اس کی قربانی دینے کی مثال کو اپناتے ہوئے ریاست بہاولپور کو عوام کے بہتر مستقبل کے لیے پاکستان میں ضم کر دیا۔ ان مخلص نوابین بہاولپور پر کروڑوں رحمتیں ہوں۔